الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم امداد کن امداد کن از بند غم آزاد کن در دین دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی تمام دیکھنے والے عاشقان اولیاء کو میری جانب سے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل میں ہوں زاہد کشمیری ناظرین آج جن بزرگ ہستی کے مزار شریف کی آپ زیارت کریں گے ان کا نام حضرت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ ہے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار پر انوار کراچی کلفٹن حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار پر انوار کے قرب و جوار میں ہے سیرت بھی نورانی صورت بھی نورانی شاہ احمد نورانی شاہ احمد نورانی حضرت امام شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ کا شجرہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتا ہے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی پیدائش 31 مارچ 1926 میں میرٹھ میں ہوئی حضرت امام شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ نے 8 سال کی عمر میں قرآن کریم حفظ کیا سبحان اللہ کیا بات ہے اللہ والوں کی ماشاءاللہ اس احاطے میں کافی سارے اولیاء اللہ کے مزارات ہیں یہ امام احمد شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر انوار تھا جو آپ نے تھوڑی دیر پہلے دیکھا یہ سامنے مزار شریف ہے امام شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا اللہ کریم ان کے مزار پر انوار پر کروڑہ رحمتوں کا نزول فرمائے اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرمائے اور اللہ کریم ان کے صدقے مجھے اور آپ کو نیک اعمال کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے میرٹھ میں ہی ایک مدرسے میں آپ نے درس نظامی کیا 30 جون 1974 کو مرزائیوں قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دینے کے لیے قومی اسمبلی میں قرارداد پیش کی قرارداد منظور ہوئی اور قادیانی غیر مسلم قرار دیے گئے 31 دسمبر 2003 بروز جمعہ رات امام شاہ احمد نورانی اس دنیا سے چلے گئے یہ آپ زیارت کر رہے ہیں الحاج محمد یوسف میمن نعت خواں ماشاءاللہ ان کے مزار کی میں الحمدللہ مزارات اولیاء کے ویڈیوز ڈالتا ہوں اپنے چینل پر اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے ویڈیو کو لائک کر دیجئے اللہ کریم آپ کے تمام دکھ درد غم پریشانیاں دور فرمائے اللہ پاک سے دعا ہے کہ جن جن عاشقان اولیاء نے امام شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر انوار کی زیارت کی
اللہ پاک تمام پر رحمت کی نظر فرمائے. یا اللہ مسلمانوں کو بیماریوں، قرض داریوں، بے اولادیوں، بے جا مقدمہ بازیوں اور طرح طرح کی پریشانیوں سے نجات عطا فرما. تمام دیکھنے والوں سے عرض ہے کہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر امام شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو اس کا ثواب ہدیہ کر دیجئے. یا اللہ مسلمان جہاں کہیں پریشان حال ہیں، مسلمانوں پر رحمت کی نظر فرما، مسلمانوں کے دکھوں، دردوں، غموں، پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جو جو اس مزار شریف کی زیارت کر رہے ہیں مولا، تمام پر رحمت فرما، کرم فرما، فضل فرما. آمین برحمتک.